میرے سرکار دیتے ہیں سہارا میرے سرکار دیتے ضرور پڑھتا ہوں ایک بار ہاتھ باندھ میرے ساتھ پڑھ لیں میرے میرے سرکار دیتے اور محبت کے ساتھ نعرے لگانا میرے سرکار دیتے ہیں سارا میں پورے ہندوستان میں جہاں جاتا ہوں میرا ایک موتی ہے یہ چھوٹا
ہیں بچے جو آئے ہیں یہ بھی میرے ساتھ مل کے حضور کی نعت پڑھے محبت کے ساتھ میرے سرکار دیتے ہیں سارا سمجھ میں کیوں نہیں آتا ہے ان فرعون زادوں کو سمجھ میں کیوں نہیں آتا ہے ان فرعون زادوں کو کلیم اللہ کو دریا میں رستا کو دیتا ہے کلیم سرکار دیتے ہیں سہارا میرے سرکار دیتے ہیں سہارا کون دیتا ہے سنا ہے بھائی پر بھائی لٹا دیتا ہے اپنی جان سنا ہے بھائی پر بھائی لٹا دیتا ہے اپنی جان مگر عباس کے جیسا مولا علی فرماتے ہیں بولو تاکہ پہچانے جاؤ حضور کے نام پہ بولو اور آوازیں مقبول ہو جائیں گی ہاتھ اٹھا کے میرے سرکار یہ کمیٹی کے سارے لوگوں نے اتنی بڑی محنت کی ہے آج اس اسٹیج سے ایک شعر پڑھ کے جا رہا ہوں اگر آپ کو لگے کہ بہت بڑی بات ہے تو ایسے مت سنیے گا مجھے بتائیے گا کہ یہاں بڑا شعر کیسے سنا جاتا ہے میرے سرکار دیتے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت
میرے سرکار دیتے ہیں سنیے ایک مطلب پہلے سنیے سرکار دو عالم آتے